السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حسین ہے. سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے ناظرہ قرآن کریم مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی, اور اس کے بعد میں اپنے تمام اساتذہ اور الامین اکیڈمی کی انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے میرے لیے اپنی محنت کی. اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں الامین اکیڈمی فیصل آباد میں قرآن پاک کی تعلیم کے ساتھ ساتھ اخلاقیات اور آداب سے بھی آگاہ کیا جاتا ہے, اور ہمیں یہ تمام اسباق پیار و محبت کے ساتھ پڑھائے گئے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو لوگوں کے لیے مزید نافع بنائے اور ہمیشہ قائم رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عبداللہ ہے. اس ادارے سے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنا میرے لیے باعث فخر اور خوش قسمتی ہے. میں اس سے پہلے مختلف مدارس اور قاری صاحبان سے پڑھ چکا ہوں, لیکن جیسے قاری اساتذہ یہاں پہ ملے ویسے کہیں نہ ملے. مجھے یہاں پہ جیسا ماحول اور اساتذہ یہاں ملے کہیں نہ ملے. یہاں ڈنڈا نہیں پیار کے اصول پر تعلیم دی جاتی ہے. یہاں پڑھائی کے ساتھ ساتھ بچوں کی اخلاقی تربیت کی جاتی ہے. ایک اچھا طالب علم ایک اچھا شہری ہوتا ہے, یہ میں نے یہاں آ کے سیکھا ہے. اللہ پاک میرے علم میں اضافہ فرمائے اور میرے اساتذہ کرام کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. آمین. شکریہ. انت نور اللہ فجر جئت بعد العسر یسر ربنا علیک قدر یا امام.